पढ़ रहे थे। अब मैं आपसे एक बात पूछता हूं, आप सोसाइटी में कितने भी ऊंचे हो जाएं, लेकिन आप निकाह के वक्त अपने ही पेशे के मौलवी को बुलाते हैं। भाई बहुत तवज्जो चाहूंगा, अपना आपका जो पेशा है उसी पेशे के मौलवी को बुलाते हैं। दावत तो आप सबको देते हैं, हर मजहब वाले को दावत देते हैं शादी में, लेकिन निकाह अपने ही पेशे के मौलवी से पढ़ाते हैं। क्रिश्चियन है तो पादरी से पढ़ाएगा, हिंदू है तो ब्राह्मण से पढ़ाएगा, भोरी है तो भोरी मौलाना आएगा, दाऊदी है तो दाऊदी मौलाना आएगा, खोजा है तो खोजा मौलाना आएगा। तवज्जो ना हजरात की। सुन्नी है तो सुन्नी मौलाना आएगा, हनफी है तो हनफी मौलाना आएगा, मालिकी है तो मालिकी मौलाना आएगा, शिया है तो शिया मौलाना आएगा। तो अपना जो मजहब होता है उसी मौलवी को बुलाते हैं। या रसूलल्लाह, आपने अबू तालिब से निकाह पढ़वा के साबित कर दिया। सलवात भेजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। पढ़ रहे थे। अब मैं आपसे एक बात पूछता हूं, आप सोसाइटी में कितने भी ऊंचे हो जाएं, लेकिन आप निकाह के वक्त अपने ही पेशे के मौलवी को बुलाते हैं। भाई बहुत तवज्जो चाहूंगा, अपना आपका जो पेशा है उसी पेशे के मौलवी को बुलाते हैं। दावत तो आप सबको देते हैं, हर मजहब वाले को दावत देते हैं शादी में, लेकिन निकाह अपने ही पेशे के मौलवी से पढ़ाते हैं। क्रिश्चियन है तो पादरी से पढ़ाएगा, हिंदू है तो ब्राह्मण से पढ़ाएगा, भोरी है तो भोरी मौलाना आएगा, दाऊदी है तो दाऊदी मौलाना आएगा, खोजा है तो खोजा मौलाना आएगा। तवज्जो ना हजरात की। सुन्नी है तो सुन्नी मौलाना आएगा, हनफी है तो हनफी मौलाना आएगा, मालिकी है तो मालिकी मौलाना आएगा, शिया है तो शिया मौलाना आएगा। तो अपना जो मजहब होता है उसी मौलवी को बुलाते हैं। या रसूलल्लाह, आपने अबू तालिब से निकाह पढ़वा के साबित कर दिया। सलवात भेजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। पढ़ रहे थे। अब मैं आपसे एक बात पूछता हूं, आप सोसाइटी में कितने भी ऊंचे हो जाएं, लेकिन आप निकाह के वक्त अपने ही पेशे के मौलवी को बुलाते हैं। भाई बहुत तवज्जो चाहूंगा, अपना आपका जो पेशा है उसी पेशे के मौलवी को बुलाते हैं। दावत तो आप सबको देते हैं, हर मजहब वाले को दावत देते हैं शादी में, लेकिन निकाह अपने ही पेशे के मौलवी से पढ़ाते हैं। क्रिश्चियन है तो पादरी से पढ़ाएगा, हिंदू है तो ब्राह्मण से पढ़ाएगा, भोरी है तो भोरी मौलाना आएगा, दाऊदी है तो दाऊदी मौलाना आएगा, खोजा है तो खोजा मौलाना आएगा। तवज्जो ना हजरात की। सुन्नी है तो सुन्नी मौलाना आएगा, हनफी है तो हनफी मौलाना आएगा, मालिकी है तो मालिकी मौलाना आएगा, शिया है तो शिया मौलाना आएगा। तो अपना जो मजहब होता है उसी मौलवी को बुलाते हैं। या रसूलल्लाह, आपने अबू तालिब से निकाह पढ़वा के साबित कर दिया। सलवात भेजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। पढ़ रहे थे। अब मैं आपसे एक बात पूछता हूं, आप सोसाइटी में कितने भी ऊंचे हो जाएं, लेकिन आप निकाह के वक्त अपने ही पेशे के मौलवी को बुलाते हैं। भाई बहुत तवज्जो चाहूंगा, अपना आपका जो पेशा है उसी पेशे के मौलवी को बुलाते हैं। दावत तो आप सबको देते हैं, हर मजहब वाले को दावत देते हैं शादी में, लेकिन निकाह अपने ही पेशे के मौलवी से पढ़ाते हैं। क्रिश्चियन है तो पादरी से पढ़ाएगा, हिंदू है तो ब्राह्मण से पढ़ाएगा, भोरी है तो भोरी मौलाना आएगा, दाऊदी है तो दाऊदी मौलाना आएगा, खोजा है तो खोजा मौलाना आएगा। तवज्जो ना हजरात की। सुन्नी है तो सुन्नी मौलाना आएगा, हनफी है तो हनफी मौलाना आएगा, मालिकी है तो मालिकी मौलाना आएगा, शिया है तो शिया मौलाना आएगा। तो अपना जो मजहब होता है
اسی مولوی کو بلاتے ہیں، یا رسول اللہ آپ نے ابو طالب سے نکاح پڑھوا کے ثابت کر دیا۔ صلوات بھیجیے محمد و آل محمد پر۔ پڑھ رہے تھے۔ اب میں آپ سے ایک بات پوچھتا ہوں، آپ سوسائٹی میں کتنے بھی اونچے ہو جائیں، لیکن آپ نکاح کے وقت اپنے ہی پیشے کے مولوی کو بلاتے ہیں۔ بھائی بہت توجہ چاہوں گا، اپنا آپ کا جو پیشہ ہے اسی پیشے کے مولوی کو بلاتے ہیں۔ دعوت تو آپ سب کو دیتے ہیں، ہر مذہب والے کو دعوت دیتے ہیں شادی میں، لیکن نکاح اپنے ہی پیشے کے مولوی سے پڑھاتے ہیں۔ کرسچن ہے تو پادری سے پڑھائے گا، ہندو ہے تو برہمن سے پڑھائے گا، بھوری ہے تو بھوری مولانا آئے گا، داؤدی ہے تو داؤدی مولانا آئے گا، کھوجا ہے تو کھوجا مولانا آئے گا۔ توجہ نا حضرات کی، سنی ہے تو سنی مولانا آئے گا، حنفی ہے تو حنفی مولانا آئے گا، مالکی ہے تو مالکی مولانا آئے گا، شیعہ ہے تو شیعہ مولانا آئے گا۔ تو اپنا جو مذہب ہوتا ہے اسی مولوی کو بلاتے ہیں۔ یا رسول اللہ آپ نے ابو طالب سے نکاح پڑھوا کے ثابت کر دیا۔ صلوات بھیجیے محمد و آل محمد پر۔ پڑھ رہے تھے۔ اب میں آپ سے ایک بات پوچھتا ہوں، آپ سوسائٹی میں کتنے بھی اونچے ہو جائیں، لیکن آپ نکاح کے وقت اپنے ہی پیشے کے مولوی کو بلاتے ہیں۔ بھائی بہت توجہ چاہوں گا، اپنا آپ کا جو پیشہ ہے اسی پیشے کے مولوی کو بلاتے ہیں۔ دعوت تو آپ سب کو دیتے ہیں، ہر مذہب والے کو دعوت دیتے ہیں شادی میں، لیکن نکاح اپنے ہی پیشے کے مولوی سے پڑھاتے ہیں۔ کرسچن ہے تو پادری سے پڑھائے گا، ہندو ہے تو برہمن سے پڑھائے گا، بھوری ہے تو بھوری مولانا آئے گا، داؤدی ہے تو داؤدی مولانا آئے گا، کھوجا ہے تو کھوجا مولانا آئے گا۔ توجہ نا حضرات کی، سنی ہے تو سنی مولانا آئے گا، حنفی ہے تو حنفی مولانا آئے گا، مالکی ہے تو مالکی مولانا آئے گا، شیعہ ہے تو شیعہ مولانا آئے گا۔ تو اپنا جو مذہب ہوتا ہے اسی مولوی کو بلاتے ہیں۔ یا رسول اللہ آپ نے ابو طالب سے نکاح پڑھوا کے ثابت کر دیا۔ صلوات بھیجیے محمد و آل محمد پر۔ پڑھ رہے تھے۔ اب میں آپ سے ایک بات پوچھتا ہوں، آپ سوسائٹی میں کتنے بھی اونچے ہو جائیں، لیکن آپ نکاح کے وقت اپنے ہی پیشے کے مولوی کو بلاتے ہیں۔ بھائی بہت توجہ چاہوں گا، اپنا آپ کا جو پیشہ ہے اسی پیشے کے مولوی کو بلاتے ہیں۔ دعوت تو آپ سب کو دیتے ہیں، ہر مذہب والے کو دعوت دیتے ہیں شادی میں، لیکن نکاح اپنے ہی پیشے کے مولوی سے پڑھاتے ہیں۔ کرسچن ہے تو پادری سے پڑھائے گا، ہندو ہے تو برہمن سے پڑھائے گا، بھوری ہے تو بھوری مولانا آئے گا، داؤدی ہے تو داؤدی مولانا آئے گا، کھوجا ہے تو کھوجا مولانا آئے گا۔ توجہ نا حضرات کی، سنی ہے تو سنی مولانا آئے گا، حنفی ہے تو حنفی مولانا آئے گا، مالکی ہے تو مالکی مولانا آئے گا، شیعہ ہے تو شیعہ مولانا آئے گا۔ تو اپنا جو مذہب ہوتا ہے اسی مولوی کو بلاتے ہیں۔ یا رسول اللہ آپ نے ابو طالب سے نکاح پڑھوا کے ثابت کر دیا۔ صلوات بھیجیے محمد و آل محمد پر۔ پڑھ رہے تھے۔ اب میں آپ سے ایک بات پوچھتا ہوں، آپ سوسائٹی میں کتنے بھی اونچے ہو جائیں، لیکن آپ نکاح کے وقت اپنے ہی پیشے کے مولوی کو بلاتے ہیں۔ بھائی بہت توجہ چاہوں گا، اپنا آپ کا جو پیشہ ہے اسی پیشے کے مولوی کو بلاتے ہیں۔ دعوت تو آپ سب کو دیتے ہیں، ہر مذہب والے کو دعوت دیتے ہیں شادی میں، لیکن نکاح اپنے ہی پیشے کے مولوی سے پڑھاتے ہیں۔ کرسچن ہے تو پادری سے پڑھائے گا، ہندو ہے تو برہمن سے پڑھائے گا،
بھوری ہے تو بھوری مولانا آئے گا، داؤدی ہے تو داؤدی مولانا آئے گا، کھوجا ہے تو کھوجا مولانا آئے گا. توجہ ہے نا آپ حضرات کی. سنی ہے تو سنی مولانا آئے گا، حنفی ہے تو حنفی مولانا آئے گا، مالکی ہے تو مالکی مولانا آئے گا، شیعہ ہے تو شیعہ مولانا آئے گا. تو اپنا جو مذہب ہوتا ہے اسی مولوی کو بلاتے ہیں. یا رسول اللہ آپ نے ابو طالب سے نکاح پڑھوا کے ثابت کر دیا. صلوات بھیجیے محمد و آل محمد پر.